گفتگو. السلام علیکم. سلام دے دوستاں حکم ہے جناب فدا حسین جویا سے اور جتنا ہی سارے دوست جویا برادری ہے انہاں دا حکم منندے ہوئے ساری یہ فیلڈ نہیں اور اے بھی گزارش کرے ساتھ پہلا تے آخری حکم خاص کر سارا بدری جا لیا کر دیا بس انہیں دا حکم ہے ایویں ایک رگیت جناب جڑے دوست بیٹھے ہو سارے دی نظر سب تو پہلے گلوڑا بڑھتا پیا اقبال سوکھے سے بہرحال
ਸਜੀ ਵਿੱਚ ਥੋੜਾ ਨਾਲ ਚਲੇ ਸੋ ਦੁਖੀ
ਫਿਰਦਾ ਹੋ ਸਰ।